नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हकूक़ अल्लाह या हकूक़ अल इबाद दोनों तौबा के बगैर अल्लाह पाक माफ़ नहीं करेगा। अब हकूक़ अल्लाह जो है उसका तो सादा सा तरीका है, अल्लाह की बारगाह में 2 नफ़ल अदा करो तौबा के और उस सच्चे दिल से उससे रोक कर माफ़ी मांगो कि उसने वादा किया है कि आपके गुनाह अगर ज़मीन से आसमान तक भी होंगे तो मैं उन्हें माफ़ करने वाला हूँ। लेकिन जहाँ पर हकूक़ुल इबाद की बात आ जाती है वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हैं। इंजीनियर साहब से इसी तरह का एक सवाल एक शख्स ने किया जो कि पहले जब अपने ओहदे पर था किसी सरकारी महकमे में, तो पहले वो लेता रहता था रिश्वत, लोगों के काम करवाता था, काम करता था पैसे लेकर। अब उसको अल्लाह पाक ने हदायत अता फ़रमाई और उसने इंजीनियर साहब से तौबा का तरीका पूछा कि मैं किस तरह से तौबा करूं, क्योंकि वो बंदों के साथ ज़्यादती करता रहा है। तो ये हकूक़ुल इबाद में आता है। इंजीनियर साहब ने बताया हर बंदे को इस वीडियो को देखना और सुनना चाहिए, क्योंकि हमसे हकूक़ुल इबाद के बारे में मिसिंग होती रहती है। तो हर जो तौबा है वो कबूल अल्लाह पाक किस तरह से करता है, उसकी माफ़ी का तरीका क्या है, ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। आइए सबसे पहले इंजीनियर साहब से ये सुनते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। आज का आखिरी सवाल है। मैंने एक सरकारी इदारे में मुलाजमत के दौरान रिश्वत और दीगर ज़राए से खूब हराम का माल खाया है, लेकिन अब मुझे अपने गुनाहों पर सख्त शर्मिंदगी है और तौबा करके नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहता हूँ। लेकिन मसला ये है कि हराम माल खाने के गुनाह कबीरा से तौबा का तरीका क्या होगा? देखिए, ये बहुत बड़ी आजमाइश है मेरे लिए भी इस सवाल को एड्रेस करना। उसकी वजह यह है कि लोग पूरी ज़िंदगी 900 चूहे खाते रहते हैं, एंड पे हज पे चले जाते हैं और वो कहते हैं वो 900 चूहे कैसे मुआफ़ होंगे। जहाँ तक हुकूकुल्लाह का ताल्लुक़ है वो तो एक जुमले से मुआफ़ हो जाएगा कि अल्लाह ताला की तरफ आप रुजू लाएं शर्मिंदगी के साथ और आइंदा गुनाह ना करने का पक्का अहद करना। हुकूकुल इबाद का मामला बहुत टफ है और ये जो मसला पूछ रहे हैं ये हुकूकुल इबाद का है, ये हुकूकुल्लाह का नहीं है। और ये भी याद रखिएगा कि इस्लाम में हर गुनाह की तौबा का तरीका दूसरे से मुख्तलिफ है। चोरी की तौबा यह नहीं है कि आपने जिसका माल चुराया उसके हाथ में जाके माल रख दें तो तौबा कबूल होगी। ये सिर्फ उस वक्त तक है जब तक वो अपना केस लेके जुडिशरी में ना जाए। एक बंदे का माल चोरी हुआ, अभी उसने जुडिशरी में अपना केस नहीं लेके गया, थाने में कोई रिपोर्ट नहीं करवाई, आपको रात को शर्मिंदगी हुई, आप जाके चोर का माल वापस कर दें। चोर जो है वो जाके जिसका चोरी किया वापस कर दें। लेकिन वंस केस रिपोर्ट हो गया, लोगों को पता चल गया, अदालत तक बात पहुंच गई, अब आप लाख कहीं मुझसे 10 गुना भी ले लो लेकिन मुझे सजा ना हो, नहीं, अब जो है इस्लामी हुदूद लगेगी कि आपका हाथ काटा जाएगा, जो सूरतुल माइदा के अंदर है। हाथ कटवाए बगैर आपकी तौबा कबूल नहीं है। इस तरीके से कत्ल की तौबा का भी एक तरीका कुरान में है। कत्ल की तौबा तो आपको डबल करनी पड़ती है इस एतबार से कि अल्लाह की तरफ तौबा करते वक्त उसकी पेनल्टी भी देनी पड़ती है कि एक गुलाम आज़ाद करेंगे। गुलाम नहीं आज़ाद कर सकते तो 60 जो है वो आप मिस्कीनों को खाना खिलाएंगे, ये 60 मुसलसल रोज़े रखेंगे, ये अल्लाह का हक पूरा करेंगे। और मकतूल का हक ये होगा कि अगर वो ब्लड मनी डिमांड करता है यानी दियत, तो 100 ऊँट के बराबर, यानी आज की आप समझ लें 2 से 2.5 करोड़ रुपया बनता है। अगर आप 1.5-2 लाख का भी एक ऊँट लगाएं या बहुत भी कर लें तो 1 लाख का तो लगता है 1 करोड़ तो बन ही जाएगा। अबू दाऊद में हदीस है कि 100 ऊँट दियत है ब्लड मनी देंगे, और वो भी उस सूरत में अगर वो एग्री करे। और अगर वो कहे कि मैं कत्ल के बदले में कत्ल करवाऊंगा, तो फिर आप जब तक कत्ल नहीं होते हैं ना कत्ल के बदले में, आपकी तौबा इस हवाले से कबूल नहीं होगी जब केस जुडिशरी के अंदर आ जाता है और आप पकड़े जाते हैं। तो अब ये हराम माल वाला जो मसला है ये बहुत क्रिटिकल है। इसमें अगर कोई यानी एक सरकारी इदारे में XYZ कोई भी इदारा हो सकता है, उसके अंदर मुलाजमत इख्तियार की हुई है, चाहे जायज़ काम करने के लिए चाहे नाजायज़ काम करने के लिए, दोनों सूरतों में अगर वो किसी से रिश्वत लेता है तो ज़ाहिर है वो हराम का माल खा रहा है, क्योंकि वो उस पोस्ट पे जो बैठा है उस काम करने की ऑलरेडी वो तनख्वाह ले रहा है। अब एक्स्ट्रा जो पैसे लेगा वो हराम होंगे। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि नबी इस्लाम ने आमलीन ज़कात मुकर्रर किए हुए थे जो जाके ज़कात कलेक्ट करते थे लोगों से, भेड़ बकरियों की ज़कात। अब जब लोगों से वो कलेक्ट करते थे तो लोग उनको बैतुल माल के लिए ज़कात की भेड़ बकरियां भी देते थे, साथ एक आध बकरी किसी को गिफ्ट दे दी।
اب جب وہ آ کے نبی علیہ السلام کے پاس بیت المال میں زکوٰۃ جمع کرواتے تھے تو کہتے تھے یہ تو وہ ہے جو ہم نے زکوٰۃ کلیکٹ کیا اور یہ مجھے گفٹ ملا ہے. تو نبی علیہ السلام فرماتے تھے کہ جاؤ اپنے ماں باپ کی گود میں جا کے بیٹھو, میں دیکھتا ہوں تمہیں وہاں پہ کون گفٹ دیتا ہے, تمہیں اس پوسٹ کی وجہ سے گفٹ ملا, یہ بھی بیت المال میں آئے گا. یہ ایک جنرل حدیث ہے جو سب کو کور کرتی ہے کہ جس شخص کو سرکاری پوسٹ کی وجہ سے کوئی گفٹ بھی ملا ہے وہ حکومت کے خزانے میں جمع کروائے گا, کیونکہ اگر وہ اس پوسٹ پہ نہ ہوتا اس کو کوئی گفٹ نہ دیتا. اگر کوئی فوڈ انسپیکٹر نہ ہو تو کس نے اس کے گھر جا کے جو ہے وہ اتنے کلو مرغی اور اتنے کلو قیمہ جا کے دینا ہے؟ ہمیں تو نہیں کوئی آ کے دیتا, دیو بھی نہ کو لے کے پہنچ جاؤ میرے گھر. ویسے میں کہہ رہا ہوں کہ اس پوسٹ کی وجہ سے دے رہے ہیں نا, یا علماء کو جو مل رہا ہے ان کی پوسٹ کی وجہ سے مل رہا ہوتا ہے نا. تو اس طرح کے گفٹ اگرچہ عاملین زکوٰۃ کی تنخواہ درست ہے, وہ قرآن میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 میں 8 مصرف آئے ہیں زکوٰۃ کن کن کاموں میں لگ سکتی ہے. اس میں سے ایک مصرف یہ ہے کہ جو زکوٰۃ کو کلیکٹ کرنے والے سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہ بھی. اس لیے ہمارے ٹیکسز کا جو پیسہ ہے اس سے فوج کی, ایجنسیز کی اور اسی طریقے سے جو باقی حکومتی عہدیدار ہیں ان کی تنخواہیں جاتی ہیں. اب وہ اپنا کام کرنے کا ایکسٹرا پیسہ لوگوں سے لینا شروع کر دیں. جس طرح کسی زمانے میں ہمیں یاد ہے کہ شناختی کارڈ جب یہ نادرہ نہیں تھی, اللہ بھلا کرے پاکستان میں ایک ادارہ ایسا ہے جس پہ ہم فخر کر سکتے ہیں پرسنلی, انہوں نے آ کے کم از کم کسی ایک کام کو تو سٹریم لائن کیا ہے نا. آپ پاکستان میں کسی جگہ ان کی آؤٹ لیٹ کے اوپر چلے جائیں تو آرگنائز طریقہ ہے. نادرہ جب تک نہیں تھی نا, اور آپ کو اپنے تھانے کچہریوں سے شناختی کارڈ وہ ہاتھ کا لکھا ہوا, ہمارا تو پرانا وہی تھا 19 آپ سمجھ لیں آلموسٹ 98-99 کے اندر ہم نے جا کے وہ بنوایا تھا. تو اس شناختی کارڈ کو بنوانے کے لیے یا آپ کو اپنے صوبے کا ڈومیسائل نکلوانے کے لیے اپنے جائز حق کے لیے رشوت دینی پڑتی تھی. چیز آپ کی ہے, آپ پیسے دے کے نکلوائیں گے. یہ پاکستانی شہری کا حق ہے کہ اس کو شناختی کارڈ دیا جائے جس کا آلریڈی بے فارم آپ کے پاس موجود ہے کہ یہاں پہ پیدا ہوا ہے فلاں سن کو, اس کے ماں باپ یہاں کے شہری ہیں. یہ حکومت کا کام ہے کہ اس کو شناختی کارڈ دے. اس کے لیے آپ کو, اور وہ اگر نہ ہو تو آپ کو کالجز کے اندر ایڈمیشن نہیں ملتا. اب تو خیر بینک میں اکاؤنٹ بھی نہیں کھلتا اگر آپ کے پاس شناختی کارڈ نہ ہو, تو رشوت دینی پڑتی تھی. اب تو چلے فیس دے کے کام ہو جاتا ہے. اپنے جائز کاموں کے لیے. تو اب جو لوگ وہاں پہ بیٹھ کے رشوت کھا رہے ہیں وہ تو بیٹھے اس لیے کہ لوگوں کے ڈومیسائل بنائے یا اس زمانے میں شناختی کارڈ بنائے. وہ رشوت کس چیز کی لے رہے ہیں؟ اگرچہ وہ جائز کام کے اوپر پیسے لے رہے ہیں لیکن ان کا پیسے لینا حرام ہے. یہ جو حدیث ہے نا, یہ صحیح حدیث ہے کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہے. اس صورت میں جب جو دونوں رضا کے ساتھ یہ کام کرے, جو مجبور بندہ ہے نا کہ جس نے اپنا حق لینا ہے اور اس کو مجبوراً رشوت دینی پڑتی ہے, پھر صرف لینے والا دوست کی ہے, رشوت دینے والا دوست کی نہیں ہوگا. اس کے گناہ کا وبال بھی وہی اٹھائے گا کیونکہ اس نے تو اپنا کام لینا ہے. اس کے پاس تو سنوائی کوئی نہیں ہے, کہاں جائے وہ, کس کے ساتھ جا کے وہ سر پھاڑے اور لڑے جا کے. تو اس طرح کے سارے کاموں میں لوگ رشوتیں لیتے ہیں. اسی طریقے سے آپ پولیس میں خدا نخواستہ آپ کو کبھی کوئی کام پڑ جائے تو آپ کو یعنی اپنے جائز ڈاکومنٹس نکلوانے کے لیے وہاں پہ رشوت دینی پڑ جاتی ہے. اللہ ماشاءاللہ لوگ اچھے لوگ بھی موجود ہیں. کہ آج کل یہ جو ایزی پیسہ آپ نے کسی کے اکاؤنٹ میں پیسے بھجوانے ہیں, اس کے تو 1 روپیہ بھی نہیں لگتا. تو بعض جو ہے وہ داؤ لگاتے ہیں, اس میں بھی 10 روپے لے لیتے ہیں, حالانکہ وہ جس نے ویٹ ڈرا کرنے ہوتے ہیں اس نے پیسے دینے ہوتے ہیں. تو جس کا جو داؤ لگتا ہے وہ جہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, صرف سرکاری ملازم نہیں باقی لوگ بھی یہی کام کر رہے ہیں. تو اب اس طریقے سے جو حرام پوری زندگی کھایا, آخری عمر میں آ کے جناب بلڈ پریشر, شوگر, دل کی بیماریاں, بچے نہیں پڑھ لکھ سکے, بیوی کے اوپر فالج ہو گیا. اب جب یہ چیزیں ان کے سامنے آتی ہیں نا, پھر ان کو اب آخرت یاد آتی ہے کہ یار دنیا بھی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہم نے برباد کر لی, ابھی آخرت میں تو حساب باقی ہے. اور یہ بھی وہ جس کے اندر غیرت کی کوئی رتی ہو. یہ میں آپ کو پریکٹیکلی بتا رہا ہوں کہ میرے ساتھ ایسے لوگ ملے ہیں جنہوں نے لاکھوں اپنی زندگی میں کھایا اور کئی لاکھ اس سے زیادہ اپنے علاج کے اوپر خرچ کیا, تب بھی شفا نہیں ملی. یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو دنیا میں اللہ برابر کر دیتا ہے, اور اگر نہ بھی کرے تو آخرت کی مصیبتیں تو بھی باقی ہیں نا جی. پھر وہ کہتے ہیں اب توبہ کرنا چاہتے ہیں, کیا کریں, یاد ہی نہیں کس کس کا کھایا, کہاں سے بندوں کو ڈھونڈیں, ان کو واپس کریں. تو یہ ظاہر ہے کہ مشکل ایک کام ہو جائے گا. اور پھر بندے بھی ڈھونڈ لیں تو کھایا اتنا ہے کہ وہ کیسے واپس کریں. آپ نے انجینئر صاحب سے توبہ کا طریقہ سنا, اس شخص کو کس طرح سے توبہ کرنی چاہیے, مال کو کس طرح سے پاک کیا جاتا ہے, کس طرح سے ہم نے دوسرے لوگوں سے معافی مانگنی ہے, اس کا طریقہ کار کیا ہے. بہت زیادہ مشکل طریقہ ہے یہ, اسی لیے ہمیں اس طرح کے گناہوں سے پہلے ہی بچنا چاہیے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.